अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन और अज़ीज़ नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम अल्लामा इकबाल के कलाम इब्लीस की मजलिस शूरा की 5वीं किस्त कर रहे हैं और इस 5वीं किस्त में इब्लीस का 5वां मुशीर इब्लीस से मुखातिब होकर कुछ कह रहा है। इसकी बातों से ऐसा लग रहा है कि ये कोई बहुत पुराना मुशीर है और इब्लीस के दरबार में बहुत अहमियत रखता है और बहुत ही दूर तक देखता, सोचता और समझता है। और इसने बहुत सारी बातें इब्लीस को बरमला बता दी हैं। जो ख़दशात उसको नज़र आ रहे थे वो सारे के सारे उसने इब्लीस को बता दिए हैं और उसको ये भी समझाने की कोशिश कर रहा है कि हमारा ये इब्लीसी निज़ाम, इसको अब बहुत सारे ख़तरात लाहक हो चुके हैं और अब हमारा ये निज़ाम दुनिया में चलता नज़र नहीं आ रहा। तो ज़ाहिर है कि इसके खिताब की इब्लीस के पास बड़ी अहमियत है और उसने फिर बाद में आगे चलकर इब्लीस जो इसे जवाब देता है या अपनी जो प्लानिंग बताता है और अपने जो ख़दशात बताता है वो फिर कुछ और जगह निकल जाते हैं। तो आज हम यही 5वें मुशीर की बातें देखते हैं कि अल्लामा इकबाल ने इसे अशार में किस तरह से कलमबंद किया है। पहले शेर की तरफ चलते हैं। ए तेरे सोज़े नफस से कार आलम उस्तवार, तूने जब चाहा किया हर पर्दगी को आश्कार। ए तेरे यानी इब्लीस से मुखातिब हो रहा है। सोज़े नफस, नफ्स की गर्मी, अंदरूनी हरारत, वही जो दिल में जो हसद की आग इब्लीस के जल रही है, यहाँ इससे मुराद वही है। कार आलम उस्तवार, कारोबार को कहते हैं, आलम दुनिया, उस्तवार आसान हो जाना किसी चीज़ का। तो कार आलम उस्तवार, दुनिया का काम आसान हो गया। यानी वो इब्लीस से कह रहा है कि तेरे सोज़े नफस से, तेरे अंदरूनी हरारत से, तेरी हसद की आग से इस दुनिया में जो हम अपना निज़ाम बर्पा करने की कोशिश कर रहे हैं, अपना निज़ाम कायम करने की कोशिश कर रहे हैं, ये बहुत ही हमारे लिए आसान हो गया। तूने जब चाहा किया हर पर्दगी को आश्कार, पर्दगी पर्दे में रहने वाली चीज़ आश्कार जाहिर कर देना। और आगे फिर कह रहा है कि तूने जब जब चाहा पर्दे में रहने वाली चीज़ों को आश्कार कर दिया, जाहिर कर दिया। यानी बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हमें नहीं मालूम, हम उन्हें नहीं समझ सकते, मगर तू हमारे लिए उनको आसान कर देता है और हमें वो चीज़ें तू एक्सप्लेन करता है, समझाता है, तो हमें तुझसे गाइडेंस मिलती है और हमारा काम और भी आसान हो जाता है। फिर अगला शेर है। आबो गिल तेरी हरारत से जहाने सोज़ो साज, अब लाए जन्नत तेरी तालीम से दानाए कार। आबो गिल वही मिट्टी और पानी जिससे आदम की तख्लीक हुई, इंसान की तख्लीक हुई। हरारत इब्लीस की गर्मी, इब्लीस का हसद। सोज़ो साज उतार चढ़ाव, गर्मी और ठंडक, जज्बात और नफ़रतों का मेल जोल, गम और खुशी का मेल जोल। तो यहाँ ये और आगे अबलाए जन्नत, अबला किसी अहमक या बेवकूफ़ नादान इंसान को कहते हैं। अबलाए जन्नत इंसान के बारे में कहता है कि ये एक नादान जन्नती है। दानाए कार, अपने काम में होशियार होना, कारोबार में होशियार होना, अपने कामों में होशियार होना। अब ये इब्लीस से अगली बात ये कह रहा है कि ये जो आबो गिल है, मिट्टी और पानी से बना हुआ इंसान, तेरी हरारत से जहाने सोज़ो साज बन चुका है। यानी तेरी हरारत से ये दुनिया जो कि मिट्टी और पानी से बनी हुई है, ये जहाने सोज़ो साज बन चुकी है। ये गर्मी, हरारत, अफरा तफरी की एक दुनिया बन चुकी है। अब लाए जन्नत तेरी तालीम से दानाए कार, और ये जन्नत से निकाला हुआ इंसान जो बड़ा ही नादान और अहमक है, ये तेरी दी हुई तालीम से अपने कामों में होशियार हुआ है और ये दुनिया को इतने आगे ले जा चुका है, इतनी तरक्की दे चुका है। अब ये तरक्की देखिए, हमारी इस्लाम की निगाहों में ये तरक्की नहीं कहलाएगी अगर हम
ایک باطل نظام کو اپنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ہماری نظروں میں ترقی نہیں ہے، اسلام کی نظروں میں ترقی نہیں ہے، لیکن ابلیس اور ابلیس کے جو مشیر ہیں ان کی نظروں میں یہ ایک ترقی ہے۔ تو یہاں وہ ابلیس سے یہی کہہ رہا ہے، اور ابلیس کی تعریف کرتے ہوئے، کہ یہ جو مٹی اور پانی کا جو جہان ہے، یہ تیری حرارت سے، تیرے عمل سے یہ جہان افراتفری کی ایک دنیا بن چکا ہے، اور یہ جو جنت سے نکالا ہوا احمق انسان ہے، یہ تیری ہی تعلیم سے دنیا کو چلانے کے قابل ہوا ہے اور دنیا کو مہارت کے ساتھ چلا رہا ہے۔ اگلا شعر، تجھ سے بڑھ کر فطرت آدم کا وہ محرم نہیں، سادہ دل بندوں میں جو مشہور ہے پروردگار۔ فطرت آدم، انسان کی نیچر، انسان کی فطرت، انسان کی عادت، محرم آشنا ہونا، واقف ہونا، سادہ دل، بالکل سیدھے سادے لوگ، نیک لوگ، پروردگار، پالنے والا، پرورش کرنے والا۔ اب یہاں یہ ابلیس سے کہہ رہا ہے کہ تجھ سے بڑھ کر انسان کی فطرت سے وہ آشنا نہیں ہے، وہ انسان کی فطرت کو اتنی گہرائی میں نہیں جانتا جتنا کہ تو جانتا ہے۔ نہ جاننے والا کون ہے؟ سادہ دل بندوں میں جو مشہور ہے پروردگار۔ سادہ دل بندے جسے پروردگار یہ کہتے ہیں، یعنی پروردگار سے مراد اللہ کی بات ہو گئی، کہ وہ چیلا جو ہے وہ ابلیس سے کہہ رہا ہے کہ جو پروردگار ہے، جو اللہ ہے، جسے سادہ دل لوگ یعنی مسلمان اپنا پروردگار مانتے ہیں، وہ تجھ سے بڑھ کر فطرت آدم کا محرم نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے تو آدم کو، انسان کو جنت میں رکھا، لیکن تو نے اپنی مہارت کے ساتھ اسے جنت سے نکلوایا، لہٰذا اس کی فطرت کو تو بہتر جانتا تھا۔ کام تھا جن کا فقط تقدیس و تسبیح و طواف، تیری غیرت سے ابد تک سر نگون و شرمسار۔ اب آگے یہ آ گیا فرشتوں کے اوپر۔ تقدیس، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرنا، تسبیح، اللہ تعالیٰ کی عظمت کو بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کی پاکی کو بیان کرنا، طواف، اللہ تعالیٰ کے عرش کے گرد اور کعبے کے گرد طواف کرتے رہنا۔ مراد وہ فرشتے جو ہر دم اللہ تعالیٰ کی تعریف، پاکیزگی اور عظمت کو بیان کرتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے عرش کے گرد چکر لگاتے رہتے ہیں، نیچے زمین پر کعبے کے گرد طواف کرتے رہتے ہیں، ابد تک، آخرت تک، قیامت تک۔ اور سر نگوں، سر کا جھک جانا، شرم سے سر کا جھک جانا، اور شرمسار، شرمندہ ہونا۔ غیرت کسی غلط چیز کو نہ کرنا یا اس سے انکار کر دینا غیرت کہلاتا ہے۔ اب یہاں یہ ابلیس سے کہہ رہا ہے کہ یہ جو فرشتے ہیں جو ہر وقت، ہر دم اللہ تعالیٰ کی تقدیس، تسبیح، اس کی پاکیزگی، اس کی عظمت، اس کی بڑائی بیان کرتے رہتے ہیں، اس کے گرد طواف کرتے رہتے ہیں، یہ دراصل تیری غیرت کی وجہ سے ابد تک تیرے سامنے سرنگوں اور شرمسار ہو گئے ہیں، شرمندہ ہو گئے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم کو تخلیق کیا اور فرشتوں کو کہا کہ اسے سجدہ کرو، تو فرشتوں نے سجدہ کر دیا، تو نے سجدہ نہیں کیا۔ تیری غیرت نے یہ گوارا نہیں کیا کہ تو اپنے سے کم تر کو سجدہ کرے، لہٰذا تو نے انکار کر دیا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے خارج ہوا اور زمین پر آ گیا۔ مگر ان فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے کہنے پر آدم کو سجدہ کیا، اور پھر یہی آدم جب جنت میں گیا تو تیرے بہکاوے سے بھٹک گیا اور اسے بھی زمین پر پھینک دیا گیا، لہٰذا انہوں نے جس آدم کو سجدہ کیا وہ تو تیرے بہکاوے میں آ گیا اور وہ اپنے مقام بلند سے گر گیا، لہٰذا اب انہیں اس بات کا احساس ہو رہا ہوگا کہ انہوں نے سجدہ کر کے غلطی کی۔ اب یہ یہاں پر یہ ابلیس کو کچھ تمہید باندھ رہا ہے اپنے خطاب کو شروع کر کے، اور ابلیس کی تعریف میں کچھ کلمات کہہ رہا ہے، اور ابلیس ظاہر ہے کہ اسے سن رہا ہے۔ پھر آگے کہہ رہا ہے کہ گرچہ ہے تیرے مرید افرنگ کے ساحر تمام، اب مجھے ان کی فراست پر نہیں ہے اعتبار۔ افرنگ کے ساحر، ویسٹرن جادوگر۔ اب یہاں جادوگر سے مراد وہ جادو کرنے والے جادوگر نہیں ہیں، بلکہ اس سے مراد یہ ہے کہ پولیٹکس میں جو داؤ پیچ کھیلے جاتے ہیں، دوسرے ملکوں کو، دوسرے عوام کو، اپنی عوام کو جو جال میں پھنسایا جاتا ہے چکنی چپڑی باتوں سے، اور یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو افرنگ کے ساحر ہیں، یہ اگرچہ تیرے مرید ہیں، تیرے ماننے والے ہیں، تیرے پیروکار ہیں، اور
تجھ ہی سے ہدایات حاصل کرتے ہیں، تجھ ہی سے ساری تعلیم حاصل کرتے ہیں اس دنیا کو چلانے کی، مگر اب مجھے ان کی فراست یعنی ان کی عقل و دانش پر اعتبار نہیں رہا، وہ اب اتنے چالاک اور ہوشیار نظر نہیں آ رہے۔ کس لیے؟ اس کا پھر ذکر اگلے شعر میں آئے گا، لیکن اب وہ کہہ رہا ہے کہ ان کی عقل و دانش پر مجھے اعتبار نہیں ہے، بے شک وہ تیرے مرید ہیں اور تجھ سے ہدایات حاصل کرتے ہیں، مگر اب ان کی جو جادوگری ہے نا وہ کسی کام کی نہیں رہی اور وہ اب اس میں ماہر نہیں رہے، وہ ان کا جادو ٹوٹتا نظر آ رہا ہے۔ اگلے شعر میں پھر وہ کیا کہتا ہے، کس وجہ سے؟ وہ یہودی فتنہ گر، وہ روح مصدق کا بروز، ہر قوا ہونے کو ہے جس کے جنوں سے تار تار۔ وہ یہودی فتنہ گر کارل مارکس کا جو ہم نے پچھلی قسطوں میں تذکرہ سنا تھا، جو کہ جرمنی کا ایک یہودی تھا اور اس نے سوشلزم کا کانسیپٹ دیا تھا لوگوں کو، اور اس کے بعد پھر دنیا میں ایک بہت بڑا انقلاب برپا ہوا، اور ظاہر ہے کہ کمزور لوگوں نے طاقتور لوگوں کے اثاثے چھین لیے، حکومتیں چھین لی عوام نے، سرمایہ داروں سے سب کچھ چھین لیا گیا، اور اس طرح سے ایک افراتفری اور انقلاب کا سماں تھا اس کے اس فلسفے اور اس کی اس تھیوری یا نظریے سے۔ غریب کسان مزدور جاگ اٹھے تھے اور وہ اپنے حق کے لیے کھڑے ہو گئے تھے۔ رشیا میں انقلاب برپا ہو چکا تھا، ایشیا میں کافی حد تک اس کے اس سوشلزم کا چرچا ہوا اور کافی حد تک اسے پذیرائی ملی، اور غریبوں پہ کافی اثر ہوا اس کے اس نظریے کا۔ تو یہاں یہ بتا رہا ہے کہ وہ یہودی فتنہ گر کارل مارکس، وہ روح مصدق کا بروز۔ اب روح مصدق سب سے پہلے دیکھتے ہیں مصدق کون ہے۔ مصدق ایک ایرانی مفکر تھا 5ویں صدی عیسوی میں، یعنی نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف لانے سے بھی پہلے۔ اس ایرانی مفکر نے یہی سوشلزم کا کانسیپٹ اس زمانے میں دیا تھا، اور اس کے کانسیپٹ کے مطابق زمین اور پیداواری ذرائع پر، مال و دولت پر اور عورت پر تمام انسانوں کا یکساں حقوق ہے، یہ کسی کی ملکیت نہیں ہو سکتے۔ بہرحال اس کے بارے میں اگر آپ دیکھیں تو اس نے نبی ہونے کا بھی دعویٰ کیا تھا، مگر وہ ابھی ہماری اس بحث سے دور ہے، اس کے بارے میں ہمیں کچھ نہیں پتا کہ وہ تھا یا نہیں تھا، اور اس بحث میں ہمیں پڑھنا بھی نہیں چاہیے۔ مختصر یہ کہ مصدق یہ ایرانی مفکر تھا اور اس نے سوشلزم کا کانسیپٹ دیا تھا۔ وہی کانسیپٹ کارل مارکس نے آ کر پچھلی صدی میں دیا اور اس سے ایک انقلاب برپا ہوا۔ تو وہ یہاں کہہ رہا ہے کہ وہ جو یہودی فتنہ گر کارل مارکس ہے وہ دراصل روح مصدق کا بروز ہے۔ بروز کیا کہلاتا ہے؟ بروز کے معنی ہے کسی ایک شخص کی روح کا کسی دوسرے کے جسم میں داخل ہو جانا، یا اس کی صفات اور خصوصیات کا کسی دوسرے شخص میں داخل ہو جانا، حلول کر جانا۔ تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کارل مارکس ہے یہ دراصل اس کے جسم میں مصدق کی روح گھس گئی ہے، اور وہ اب اس جیسی باتیں کرنے لگا ہے، اس جیسے نظریات دنیا میں پھیلانے لگا ہے۔ قبا لباس کو کہتے ہیں، مخصوص قسم کا لباس، اور تار تار ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا، پھٹ جانا اس کا، جنوں، بے چینی اور دیوانگی۔ وہ یہودی فتنہ گر کارل مارکس وہ روح مصدق کا بروز جس کے اندر مصدق کی روح گھس چکی ہے، حلول کر چکی ہے، اس کے جنون سے، اس کی دیوانگی سے اب ہر لباس جو ہے وہ تار تار ہو جائے گا، پھٹ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ یعنی ہم نے شاہی کو جمہوری لباس پہنایا، وہ پھٹ جائے گا۔ ہم نے اس نظام میں امیر غریب کا جو فرق رکھا ہوا ہے، اور بظاہر اس کے بیچ میں تقدیر کا جو پردہ ڈالا ہوا ہے، جو تقدیر کا لباس پہنا دیا ہے، وہ بھی اب تار تار ہونے کو ہے، اور اس طرح سے ہمارے یہ جو تمام پلان ہیں، تمام منصوبے ہیں، وہ خاک میں مل جائیں گے اس کارل مارکس کی وجہ سے اور اس کے لائے ہوئے انقلاب کی وجہ سے۔ اگلا شعر ہے، زاغ دشتی ہو رہا ہے ہم سرے شاہین و چرخ، کتنی سرعت سے بدلتا ہے مزاج روزگار۔ زاغ کہتے ہیں کوے کو، دشتی جنگل اور بیابان کا، زاغ دشتی جنگل اور بیابان کا کوا، ہمسر
बराबरी करना किसी की। शाहीन और चर्ग ये दो परिंदे हैं जो इन जंगली कौवों का शिकार करते हैं और उन्हें खाते हैं। सुरअत, तेज़ी, मिजाजे रोज़गार, कारोबार के तौर तरीके, इस दुनिया के तौर तरीके, इस दुनिया में राइज किए हुए तौर तरीके। तो ये बताना चाह रहा है इब्लीस को कि देखो ये जो ज़ागे दश्ती है, जंगल का कौवा जो किसी ज़माने में शाहीन और चर्ग का शिकार होता था, वो अब उनकी बराबरी कर रहा है, उनका शिकार करने जा रहा है। तो ये देख ले तू कि कितनी तेज़ी से जो है वो दुनिया के हालात तब्दील हो रहे हैं, दुनिया का मिजाज तब्दील हो रहा है। इससे मुराद ये हुई कि ज़ागे दश्ती, गरीब, मजदूर, किसान, शाहीन व चर्ग, दौलतमंद, उमरा और हुक्मरान तबका। तो ये बताना चाह रहा है कि ये दौलतमंद हुक्मरान तबका जो कि इन गरीबों का माल लूट कर खाता था, अब हालात ऐसे तब्दील हुए हैं कि अब ये गरीब इनका सब कुछ लूट रहे हैं और किस तरह से ये इनकी बराबरी करने चले हैं। देख ले कितनी तेज़ी से मिजाज रोज़गार तब्दील होता है। फिर अगला शेर है, छा गई आशुफ्ता होकर वुसअत अफलाक पर, जिसको नादानी से हम समझे थे एक मुश्ते गुबार। आशुफ्ता, बेचैन, जुनून, बेकरार। वुसअत अफलाक, आसमान की लंबाई चौड़ाई जहाँ तक जा रही है, पूरे का पूरा आसमान। नादानी, बेवकूफ़ी या किसी चीज़ को नज़रअंदाज करना, उसको अहमियत ना देना मगर वो अहमियत की हामिल हो। मुश्ते गुबार, मिट्टी या धूल की एक मुट्ठी। अब इस बात को आगे बढ़ाते हुए वो कह रहा है कि एक मुट्ठी भर मिट्टी थी जिसे हम नादानी से बहुत मामूली चीज़ समझे थे, ये अचानक देखते ही देखते बिगड़कर पूरे आसमान पर फैल गई। यानी ये इश्तराकी निज़ाम या सोशलिज़म का फितना, इसे हम अपनी बेवकूफ़ी से बहुत मामूली चीज़ समझे थे और इस पर तवज्जो नहीं दी, इसको रोकने की फ़ौरन कोशिश न की, तो नतीजा ये निकला कि इसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है और अब पूरी दुनिया जो है वो इस निज़ाम के पीछे चलना शुरू हो गई है। और हमारा जो इब्लीसी निज़ाम है उसके लिए ये इश्तराकी निज़ाम बहुत बड़ा ख़तरा बन गया है। फितना फ़र्दा की हैबत का ये आलम है कि आज कांपते हैं को सारों मर्गज़ारों जुए बार। फितना फ़र्दा मुस्तकबिल का हंगामा या मुस्तकबिल में बर्पा होने वाला हंगामा, हैबत खौफ, कोहसार पहाड़ी सिलसिला, मर्गज़ार खेत परिंदों के चरने की जगहें, इससे मुराद ये है। जुए बार दरिया, नदियाँ, नहरें। फिर इस बात को और आगे बढ़ाते हुए कह रहा है कि अब मुस्तकबिल में इस इश्तराकी निज़ाम ने और जो फितना बर्पा करना है और जो हंगामा बर्पा करना है, उसके खौफ का ये आलम हो गया है कि अब पहाड़, चरागाहें और दरिया इसकी हैबत से, इसके खौफ से कांपने लगे हैं। यानी दुनिया के तमाम ममालिक और उनकी हुकूमतें जो हमारे इब्लीसी निज़ाम के मातहत चल रहे थे, वो अब खौफज़दा हो गए हैं मुस्तकबिल में आने वाले इस इश्तराकी निज़ाम के हंगामे से, और उन्हें अब अपनी हुकूमतें ख़त्म होते हुए नज़र आ रही हैं। मेरे आका वो जहाँ ज़ेरो ज़बर होने को है, जिस जहाँ का है फ़कत तेरी ज़ियादत पर मदार। मेरे आका यानी वो इब्लीस को आका कह कर मुखातिब कर रहा है। वो जहाँ से मुराद वो दुनिया जिस पर हमारा इब्लीसी निज़ाम कायम है। ज़ेरो ज़बर किसी चीज़ का तहोबाला हो जाना, उलट पलट हो जाना, नीचे की चीज़ें ऊपर, ऊपर की चीज़ें नीचे। सयादत, क़यादत या सरपरस्ती। अब यहाँ वो अपने इब्लीस से आका कहकर मुखातिब करते हुए कहता है कि देखो वो जहाँ जिस पर हमारा इब्लीसी निज़ाम कायम है, अब वो उलट पलट होने को है और अब उसमें कुछ नहीं बचेगा। अमीर और हुक्मरान तबके नीचे आ जाएंगे और ये गरीब जो है वो पूरी दुनिया पर छा जाएंगे और हर जगह इन्हीं का राज होगा, उलट पलट हो जाएगा सारा निज़ाम। और ये तो वही दुनिया है जिसकी तू सरपरस्ती कर रहा है और तेरी सरपरस्ती में ये दुनिया चल रही है, मगर अब ये पूरे का पूरा हमारा इब्लीसी निज़ाम ज़ेरो ज़बर हो जाएगा, तहस नहस हो जाएगा इस इश्तराकी निज़ाम के फितने से। लिहाजा इस 5वीं किस्त में हमने देखा
کہ یہ جو پانچواں مشیر ہے وہ ابلیس کو مخاطب کر کے اپنا جو خدشہ ہے وہ ظاہر کر رہا ہے، مگر اس کا یہ پورے کا پورا خدشہ جو ہے وہ سوشلزم، اشتراکیت اور کارل مارکس کے نظریے کے گرد گھومتا ہے، اور اسے صرف اس ایک نظریے سے خطرہ ہے، باقی کہیں اور اس کی نظر نہیں جا رہی ہے۔ دوسروں نے تو پہلے مشیر نے، دوسرے نے، تیسرے نے، چوتھے نے کہیں کہیں دوسری باتوں کی طرف بھی توجہ دلائی، لیکن یہ پانچواں مشیر جو ہے وہ ایک ہی چیز پر فوکس کر رہا ہے کہ یہ جو اشتراکی نظام کا فتنہ ہے، کارل مارکس کا جو نظریہ ہے، اس کی جو تھیوری ہے وہ دراصل ہمارے ابلیسی نظام کے خلاف خطرہ بن رہی ہے، اور اب اس کے خلاف ہمیں کچھ اقدامات کرنے ہوں گے۔ اے تیرے سوز نفس سے کار عالم استوار، تو نے جب چاہا کیا ہر پردگی کو آشکار۔ آب و گل تیری حرارت سے جہان سوز و ساز، ابلۂ جنت تیری تعلیم سے دانائے کار۔ تجھ سے بڑھ کر فطرت آدم کا وہ محرم نہیں، سادہ دل بندوں میں جو مشہور ہے پروردگار۔ کام تھا جن کا فقط تقدیس و تسبیح و طواف، تیری غیرت سے ابد تک سر نگون و شرمسار۔ گرچہ ہیں تیرے مرید افرنگ کے ساحر تمام، اب مجھے ان کی فراست پر نہیں ہے اعتبار۔ وہ یہودی فتنہ گر، وہ روح مزدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے جس کے جنوں سے تار تار۔ زاغ دشتی ہو رہا ہے ہم سرے شاہین و چل، اتنی صورت سے بدلتا ہے مزاج روزگار۔ چھا گئی آشفتہ ہو کر وسعت افلاق پر، جس کو نادانی سے ہم سمجھے تھے ایک مشت غبار۔ فتنہ فردا کی ہیبت کا یہ عالم ہے کہ آج کانپتے ہیں کو ساروں مرغزاروں جوئے بار۔ میرے آقا وہ جہاں زیر و زبر ہونے کو ہے، جس جہاں کا ہے فقط تیری سیادت پر مدار۔ یہ تھی پانچویں قسط، اور اس میں ظاہر ہے کہ ہم نے دیکھا کہ صرف پانچواں مشیر ہی بول رہا ہے اور باقی لوگ سن رہے ہیں۔ یہ مخاطب ہے ابلیس سے، لیکن باقی مشیر بھی سن رہے ہیں کہ اس کے کیا خدشات ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں، احباب، رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آئندہ اسی طرح کی مزید ویڈیوز آپ فوری طور پر دیکھ سکیں۔ مجھے اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اگلے ہفتے نئی قسط کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔